जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब स्टूडेंट ठीक होंगे। अल्लाह ताला सबको खुश रखे, सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। आज मेरा टॉपिक बहुत हसास है, बहुत सेंसिटिव है। सबसे पहले तो आपने बीइंग ए गुड स्टूडेंट ए टू ज़ेड सारी अपना वो जो लेक्चर है उसका थीम समझना है। दरमियान में कोई नतीजा हासिल नहीं करना, एंड के ऊपर कोई नतीजा हासिल नहीं करना। और उन स्टूडेंट्स के लिए जो अपने आप को प्रिपेयर करना चाहते हैं बहुत अच्छी स्टडी के लिए, मुआशरे के में डिबेट के लिए, स्पीच के लिए, सियासत के बारे में जानना चाहते हैं, मज़हब के बारे में जानना चाहते हैं, या एक इंसानी रवैयों के बारे में जानना चाहते हैं, या अपनी नाकामी और मुल्क और उसकी जो बर्बादी है उसका हाल। तो ये सारा जो लेक्चर का थीम है इल्म की शमा, और एक उसमें आपको मजहबी जुनूनियत के बारे में थोड़ा सा टच दूंगा, क्योंकि एक दो मेरा स्टूडेंट है जिसने बड़ा मुझे हार्ड लिखा कि सर आप इसके ऊपर थोड़ा सा ब्रीफ करें। तो ये बड़ा सेंसिटिव टॉपिक है। मेरा मकसद किसी अकीदे या किसी मज़हब या किसी फ़िरके को हिट करना नहीं है, ना छेड़ना है, ना मेरा किसी के साथ कोई ताल्लुक़ है, ना वास्ता है, माँ सिवाय अपने अल्लाह और उसके रसूल और जो मेरा अकीदा है, हक़ अकीदा तौहीद है। तो किसी के अकीदे को मत छेड़ें और अपने अकीदे पे जो कायम है उसको कायम रहने दें, मगर बात जो इल्म की है उसको समझने की कोशिश करें। अब मैं बाकायदा अपने टॉपिक की तरफ आता हूँ। अब मैं अपने उन स्टूडेंट्स को समझाने में कासर हूँ, यहाँ की मुर्दा ज़हनियत को समझाने में कासर हूँ, यहाँ के वो मजहबी ब्रेन वाश किस्म के लोग जो इस तरह का तासुर रखते हैं कि शायद किसी से लड़ना या किसी का खून बहाना या किसी के ऊपर चढ़ाई कर देना ही शायद अल्लाह ताला के करीब अफजल है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये हमें भी 20-30 साल पहले किताबों में ऐसे ही पढ़ाया गया था कि जहाद बिल क़िताल क्या होता है, वो क्या होता है। हर बंदे ने अपनी एक डेफिनेशन है मज़हब के बारे में, एक बड़ी क्लियर कट किस्म की उसकी डिवीज़न मौजूद है, लेकिन इंसानियत के नाते इसको समझने की कोशिश करें। मैं तमाम उलमाए कराम और मुफ्तियाने दीन से ये बिल्कुल एक सवाल करता हूँ कि बाकायदा शऊर दें अपनी आने वाली नस्लों को, जब हम पीछे जो हमारे बड़ों ने किरदार अदा किया, बड़े बड़े मकरूह अपना किरदार अदा किया, उनको सही डिवीज़न बताई ही नहीं कि अफजल तरीन इबादत और अफजल तरीन जिहाद क्या चीज़ें होती हैं। और हम किसी को नाहक तंग नहीं कर सकते या किसी के ऊपर चढ़ाई नहीं कर सकते जब तक के हक में वक्त जो हकीकी तौर पे उस टेरिटरी का किंग हो, आपने इख्तियारात उसको दिए हों और वो बाकायदा ऐलान कर दे, जब आपके उसको आप उसके घर में आप एक वार या डेथ जोन या किलिंग शुरू कर दें व्हाट्सएवर। मैं इनडायरेक्ट बात करूंगा क्योंकि मेरी ज़ुबान के ऊपर भी बंदिश है कि मैं कोई ऐसी बात नहीं करना चाहता कि कोई ऐसा गलत कमेंट आ जाए या कोई गलत तासुर। ये बिल्कुल एक स्टडी के लिए, उन स्टूडेंट के लिए जिनको माशरे की मैं नाहवारियाँ समझा रहा हूँ कि हमको मज़हब के नाम के ऊपर कैसे ज़लील व ख्वार करके अपने मज़मूम मकासद पूरे करते हैं ये लोग, मुख्तलिफ़ किस्म के अपना ग्रोह दर ग्रोह। लेकिन बोलना मैं इसलिए है कि मेरे स्टूडेंट का बाकायदा सवाल है कि अगर हमें सिलेबस में ये लिखना आ जाए कि हम क्यों पीछे रह गए हैं, या हमें मुर्दा नेशन क्यों कहा जाता है, या हमें एक ज़िंदा कौम का लक़ब नहीं दिया जाता, हम रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान के होने के बावजूद फोर्स नहीं है। एक कहानी और स्टोरियों में हमें सिर्फ बता दिया गया था कि यहाँ से होगा, ऐसी फोर्सेज तैयार होंगी, हम बड़े जनाब अल्लाह ताला के मुकर्रम तरीन बंदों में शुमार। हकीकत इसके बरअक्स है। हवा में और हकीकत में बहुत फ़र्क होता है, ये बात याद रखें। अब मैं सिर्फ उन कट्टर किस्म के मुर्दा जहनियत के लोगों के बारे में ये बोलना चाहता हूँ। स्टूडेंट ज़रा ध्यान से सुने कि एक बंदा जो मिंबर रसूल के ऊपर बैठ के तकरीर कर रहा होता है या कह रहा होता है जनाब इस प्रोडक्ट को या इसको बैन कर दें, वो कर दें, बिल्कुल इस मशरूब को इस्तेमाल ना कर दें, ये वाली प्रोडक्ट इस्तेमाल ना करें, ये वाली आपने ब्रांड इस्तेमाल नहीं करनी, ये वाली चीज़ इस्तेमाल नहीं करनी। हालांकि अगर वो खुद अपनी ये चीज़ें देखे, ये जो शर्ट वो या जो कपड़ा इस्तेमाल कर रहा हो सकता है उसमें थ्रेड जो है वो इम्पोर्टेड लगा हो, वो जो घड़ी इस्तेमाल कर रहा है वो बाहर की है, वो जो जूता इस्तेमाल कर रहा है वो जो ब्रांड है लोगो है वो बाहर का। यहाँ पे बड़ी बड़ी जो पिज़्ज़ा हट्स हैं, शॉप्स हैं, वो सारी की सारी बाहर की हैं। यहाँ पे मोबाइल वो जिसने हाथ में रखा हुआ है वो बाहर का है, वो अपना बैंकिंग सिस्टम वो यूज़ कर रहा है वो बाहर की पैदावार है। वो अपने घर में जो सोफ़े फर्नीचर रखा हुआ है 99% ब्रांड जो बाहर के होते हैं।
پھر وہ اپنے گھر میں جو ایئر کنڈیشن اے سی یا وہ دوسری چیزیں استعمال کرتا ہوتا ہے وہ بھی پاکستانی برانڈ کی نہیں ہوتی، وہ بھی غیر ملکی جو غیر مذہبی لوگ ہوتے ہیں جن کو ہم مسلمان نہیں کہتے ان کی پروڈکٹ ہے. تو 99.9% آپ اکوپمنٹ ان کی یوز کر کے، ان کی کتابیں یوز کر کے، ان کا انفراسٹرکچر یوز کر کے، ان کے بنائے ہوئے اپنا ٹیکنالوجی یوز کر کے، میڈیسن یوز کر کے، اور کہتے ہیں یہ بند کرنے سے تو ہم ان کے خلاف جہاد کر رہے ہیں. خدا کا خوف لیں، عقل کو ہاتھ ماریں، خدا را اپنی نسلوں کے لیے زہر نہ بھیجیں، خدا تعالیٰ کی پکڑ میں نہ آئے، بدترین عذاب کے مستحق نہ ہو. ایسا نہ کریں اپنی آنے والی نسلوں کے ساتھ. وہ آپ کو کبھی معاف نہیں کریں گے کہ آپ نے غلط تعلیم دی اسلام کی. اسلام ایسا کہتا ہی نہیں ہے. اسلام کی ایسی تبلیغ ہے ہی نہیں کہ اب وہ ایک ممبر کے اوپر بیٹھ کے وہ ہو سکتا ہے ممبر بھی جن سلیب اور پتھروں سے یا جو ٹیکنالوجی سے بنا ہے وہ بھی باہر کی ہو، اور ادھر بیٹھ کے اسی ملک کو گالیاں دے رہا ہے. خدا کا خوف کرو. اللہ تعالیٰ کی ذات کبھی بھی ایسا تقاضا نہیں کرتی. ٹیریٹری وار اور جہاد کو الگ الگ رکھیں. سیاسی مقاصد کے لیے زمینی لڑائی کو جہاد سے الگ رکھیں. خون بہا کو جہاد سے الگ رکھیں. افضل ترین جہاد جہاں پہ بھوک افلاس سے اپنا پیٹ پورا نہیں ہو رہا، کسی دوسرے جگہ کے اوپر جا کے ہم وہ وہاں کے نام کے اوپر تبلیغیں کریں اور یا چندے مانگیں اور اس کو جہاد کا نام دیں گے تو بس استغفار، خدا کی پناہ میں آئے. یہ جہاد ہے ہی نہیں. اگر جہاد کرنا ہے تو افضل ترین اپنی جان کے اوپر جہاد کریں. اپنے والدین کے ساتھ صلہ رحمی کریں، اپنے بزرگوں کے ساتھ صلہ رحمی کریں، اپنے بچوں کے ساتھ صلہ رحمی کریں، رزق کے حلال تلاش کریں، اور ہر وہ کام کریں جس میں اللہ تعالیٰ کی خوشنودی ہے. اللہ تعالیٰ جو سانسنگ مہلت دی ہوئی ہے اس کو صحیح استعمال کریں. ان مذہبی لٹیرے کو پیچھے یا مداری کے پیچھے مت لگیں. یہ میں نے حقیقت یہاں کیا کہ دنیا کا کوئی مذہب کا رہنما میری یہ اسپیچ ٹرانسلیٹ کر رہے، میرا یہ لیکچر آپ ٹرانسلیٹ کر رہے ہیں، اس میں پوائنٹ بنائیں. کسی مفتی یا ولی حاکم میں وقت کو میرے سامنے لا کے مناظرہ کرا رہے ہیں کہ اگر میری بات ایک بھی غلط ہے تو وہ بتائیں کہ آپ نے غلط تبلیغ دی. مردہ نیشن، مردہ ذہنیت، مردہ قسم کے لوگوں کو میں کیا پڑھاؤں؟ مجھے ایسے لوگوں کو تبلیغ کرتے ہی نہیں، پڑھاتے ہی نہیں. میں آپ کو کیوں اپنا ٹیچنگ دوں؟ میں کیوں آپ کے لیے کھڑا ہوں کہ اگر آپ نے ذہنوں میں یا جو جس قبیلے کا یا جس مذہب کا جس گروہ کا کوئی بندہ ہے وہ اس ذہنیت سے نکلنا ہی نہیں چاہتا. تو خدا میں ان لوگوں کی طرف اپنا ہاتھ اٹھا رہا ہوں کہ میں اسی لیے مذہب سے اور سیاست سے دور رہنے کا بار بار درس دیتا ہوں اپنے اسٹوڈنٹس کو کہ آپ ان کا شکار نہ ہوں. یہ باتیں دھیان سے رکھیں، اسٹڈی مٹیریل کا حصہ بنائیں، ان میں سے پوائنٹس گیٹ کریں، ABCDEFG سارے پوائنٹ بنائیں. آپ کو سلیبس میں لکھنا آ جائے، اسپیچ کرنا آ جائے، ڈیبیٹ کرنا آ جائے، یا کسی رہنما کے آگے 1 to 1 ہو یا ملکی حالات کے بارے میں. اب تو مناظرہ نہ کریں. مذہب اور سیاست کے اوپر منہ باندھ رکھیں. ایسے کاٹے لگا لیں کسی سیاسی یا مذہبی رہنما کو آپ نے فالو نہیں کرنا. اللہ اور اس کے رسول کے علاوہ اس حاکمیت کو کسی اور کو چیلنج نہیں کرنے دینا. اگر یہی حال رہا، یہی مردہ ذہنیت کے ساتھ آپ کرتے رہے اور مجھ جیسے نوجوانوں کی آپ زبانیں بند کرتے رہیں تو آپ کا حال یہی ہوگا. گمنام موت مر جائیں گے. آپ کی قبروں کے اوپر کوئی فاتحانی نہیں پڑے گا. لوگ بدترین گالیاں اور بدترین القابات دے کے جائیں گے کیونکہ آپ نے ان کو غلط تبلیغ دی. تو میں پناہ مانگتا ہوں، میں اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آنا چاہتا ہوں. میں اللہ تعالیٰ کو جان دینا چاہتا ہوں. میری جان، میرا مال، میرا جسم سارا اسی کا ہے. اگر اب میں کنکلوڈ کروں کہ علم کی شمع میں مذہبی جنونیت کے یہ لیکچر بہت اہم ہے ان اسٹوڈنٹ کے لیے جو تیار ہونا چاہتے ہیں یا لیکچر دینا چاہتے ہیں یا اپنے ملک کے معاشی حالات ہیں وہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. ہم کیوں غلام کے غلامی ہیں اور بے نامی کی موتیں مر رہے ہیں، اور ہم کیوں مسلسل کرائسس میں ہیں. ہم کیوں ان کے مقابل نہیں آ رہے جو بڑی اقوام ہے. ہم قوم ہے ہی نہیں. اللہ تعالیٰ سب کو اپنے ایمان میں رکھے. میں ایک فردر ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آتا ہوں یہ، لیکن ایک ٹاپک کو A to Z سنیے گا، ہر اسٹوڈنٹ تک پہنچائیے گا. میرے کریڈینشیل موجود ہیں. بزنس لیکچر ہو، اسٹڈیز لیکچر ہو، کوئی اسٹوڈنٹ اپنی مرضی سے آپ فیس ایک کوئی لیکچر لینا چاہ رہا ہے یا میرے وکیڈمی والے مشن میں چلنا چاہ رہا ہے یا بزنس اسٹڈیز چاہ رہا ہے، ہیومن ریسورس مینجمنٹ ہے، اکنامکس ہے، ERP سولوشن ہے، سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ ہے، بچوں کی تربیت ہے، گھر میں کماردار کا شکار ہے، ڈرگز پہ لگا ہوا ہے، کسی قسم کی رہنمائی میں کر سکتا ہوں یا اس کو وہاں تک پہنچا سکتا ہوں کہ اس کی ذہنی آبیاری ہو. دعا میں یاد رکھیں، خدا را ہوش کے نہ بھولیں، خدا را ہوش کے نہ بھولیں. میرا لیکچر سنبھال کے رکھیں، آنے والے 1000 سال بھی یہ سنبھال کے رکھیں، یہ آپ کے کام آئے گا. اللہ تعالیٰ سب کا حامی ناصر ہو. السلام علیکم.